बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 8 फरवरी और पाकिस्तान में हफ्ते की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर, पहली अपडेट आपके सामने सवाबी खैबर पख्तूनख्वा से रखते हैं, जहां पर आज एक बार फिर इंसानों का समंदर उमड़ आया है और समंदर उमड़ आया है इमरान खान की सपोर्ट में, इमरान खान की आज़ादी के लिए, पाकिस्तान में जारी फस्तायत के खिलाफ। और ये एक मैंडेट है एक दफ़ा फिर से उन तमाम कुव्वतों के खिलाफ जो इमरान खान के नाम पर सुर्ख लकीर फेरते थे, जिन्होंने सब कुछ करके देख लिया, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान का और आवाम का जो रिजॉल्व है और जो रिश्ता है उसको वो नुकसान नहीं पहुंचा सके। वैसे तो इस जो जलसा इज्तिमा है इसकी अपडेट सुबह के वीलॉग में ज़्यादा तफसील के साथ रखेंगे, लेकिन कुछ चीज़ें सवाबी के जलसे से आपके सामने रखना फौरी तौर पर ज़रूरी हैं। एक तो आपको सुहेल अफरीदी की छोटी सी तकरीर का एक टुकड़ा सुनवाएंगे और उसके ऊपर तबसरा करेंगे, और उसके साथ साथ ओवरऑल इस जलसे के अंदर कुछ एक दो चीज़ें ऐसी हैं जिनमें उन पर तज्जिया करना चाहिए, उन पर तज्जिया करेंगे, लेकिन वो ज़रा आखिर के लिए रखते हैं। पहले ज़रा दूसरी सूरत हाल का जायज़ा ले लें कि आज पाकिस्तान में ओवरऑल क्या होता रहा। आपको पता है कि आज 8 फरवरी का दिन, पिछले साल इसी दिन इलेक्शन लूटा गया था, और इलेक्शन लूटने में जहां अदलिया को, जस्टिस लानत को इस्तेमाल किया चौधरी निज़ामुद्दीन ने, वहीं पर पाकिस्तान के मीडिया को भी इस्तेमाल किया। अब उस वक्त मीडिया नहीं बोल सका, लेकिन चले एक साल मिल गया रिफ्लेक्शन के लिए। और कोई सोच सकते होंगे लोग कि चलें साल गुजरने के बाद आज मीडिया के कुछ लोगों को ख्याल आया होगा कि हमने भी जमहूरियत की कमर में या पीठ में छुरा घोंपा था, तो अब हम ही अपना कुछ किबला दुरुस्त कर रहे हैं। लेकिन आज हम आपके सामने जो तस्वीर रख रहे हैं वो आपको मीडिया के मालिकान, जो कि असल में सेठ हैं, जिनके बड़े बड़े कारोबार हैं, और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो जनरल्स हैं, वो इनको इसी तरह से या तो वो अपनी मर्जी के लोगों को मीडिया में लाते हैं, मीन जो उनकी मर्जी का सेठ होता है उसको वो कहते हैं कि आप ये फलां चैनल बना लें, और जो दूसरे ऐसे लोग हैं जो खुद से मीडिया में आए हैं, जिनके चैनल हैं, क्योंकि उनके और बहुत सारे कारोबार हैं, और उन कारोबारों से जाकर उनका बाजू मरोड़ा जाता है और फिर मीडिया से मकसद के रिजल्ट्स लिए जाते हैं। बहरहाल आज शहबाज शरीफ और उनकी रजीम ने अखीरी कर दी। पाकिस्तान की तमाम अखबारें जिन्हें आज जमहूरी का जो एक स्या दिन है 8 फरवरी, जिस दिन मैंडेट लूटा गया, बजाय इसके कि उसके बारे में लिखने के अपनी कोई तहकीकाती रिपोर्टें लिखते, बताते कौन से हल्के में क्या हुआ, कैसे हुआ, किसने ये पूरे का पूरा इलेक्शन लूटा, अवाम की तर्जुमानी करते, अवाम की सताइश करते कि इस दिन अवाम ने किस तरीके से मुश्किल हालात में निकल के, जब उनकी पसंदीदा पार्टी को इलेक्शन में जाने की इजाज़त नहीं थी, बल्ले का निशान छीन लिया था, कैंडिडेट जो थे वो खंभों की सूरत में खड़े करने पड़े थे, उस दिन अवाम ने कैसे वोट डाला था, बजाय इसके कि अवाम की सताइश करते, अवाम के साथ खड़े होते। ये ज़रा तस्वीर देखिए कि आज पाकिस्तान की अखबारात के साथ क्या हुआ। आज एक दफ़ा फिर रज़िया लुट गई है। मैं रज़िया की बात कर रहा हूँ, मीन के जो याद आती है जब अपने मकसद की बात होती है। आज ना दोबारा आपको कोई औरत मार्च वाले, ना आपको कोई NGOs वाले, ना आपको कोई फेक लिबरल्स, ना मीडिया की आवाज़ उठाने वाले आपको नज़र नहीं आएंगे। हाँ, नज़र आएंगे तो जो फ़िक्री तौर पर आज़ादी इज़हारे राय की बात करने वाले चंद लोग हैं, उंगलियों पे गिने जाने वाले चंद लोग आपको सिर्फ वो बोलते, वो आवाज़ उठाते हुए नजर आएंगे। आज की तमाम अखबारात खरीद ली गई। जी हाँ, आज मीडिया ने सरे बाजार एक दफ़ा फिर आज़ादी इज़हारे राय को बेच दिया। छोटा अखबार क्या बड़ा अखबार, अंग्रेज़ी अखबार क्या उर्दू अखबार, सभी के सभी अखबार जो हैं, मतलब कम अज़ कम चौधरी निज़ामुद्दीन जो हैं वो एक चीज़ में तो बिलीव करते हैं, वो कब्जा करते हैं तो सब पे करते हैं, और वो किसी के साथ कोई तफरीक नहीं करते, बरहना करते हैं तो सबको करते हैं। उन्होंने ये नहीं कहा कि आप बड़ा अखबार हैं, चलें आप अंग्रेज़ी का बड़ा अखबार हैं, आप उर्दू का बड़ा अखबार हैं, आपका रोब दबदबा, थोड़ी सी आपकी इज्जत चले दिखावे के लिए ही सही महफूज रखते हैं। उन्होंने कहा नहीं,
آپ بھی سرے بازار لٹیں گے۔ تو آج پھر رضیہ مطلب صحافت جو ہے وہ گنڈوں میں پھنس گئی اور ساری اخبارات جو ہے آج خرید لی گئیں اور فرنٹ پیج کے اوپر صرف اشتہارات چھپے، اور بھرمار چھپی اشتہارات کی وجہ یہی تھی کہ خبروں کو روکنا تھا۔ اور آج صحافت نے پھر پیسے لے کر جو اصل ان کا فن تھا اس کا مظاہرہ نہیں کیا، بلکہ ایک ڈیفرنٹ فن کا مظاہرہ کیا۔ اچھا، ایک طرف تو یہ صحافت کا حال ہے، دوسری طرف ریاست کا حال دیکھ لیجئے۔ آپ کو ہم نے خبر دی تھی 2 سے 3 دن پہلے کہ جو کور کمانڈر لاہور ہیں ان کی ملاقات ہوئی تھی، جس کی ہمارے سامنے کوئی فوٹیج، میرے سامنے تو کم از کم نہیں آئی۔ ملاقات ہوئی تھی، یہ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، اگر کوئی اس ملاقات کو ڈینائی کرے تو کہیے گا، کوئی ڈینائی نہیں کرے گا۔ پرسوں یہ ملاقات ہوئی تھی اور ملاقات کا مین مقصد جو تھا وہ ہمارے ذرائع اب بتا رہے ہیں، اس ٹائم ہمیں صرف ملاقات کا پتہ تھا، اس لیے جتنی بات پتہ تھی اتنی بات آپ کے سامنے رکھ دی تھی۔ اب ہمارے پاس انفارمیشن ہے کہ کور کمانڈر لاہور ان کے ساتھ مریم نواز کی جو ملاقات ہوئی تھی غالباً صبح 10:30 بجے کی ملاقات تھی یہ پرسوں۔ اس ملاقات میں یہی طے ہوا تھا کہ ان کو کسی صورت احتجاج نہیں کرنے دینا، پاکستان تحریک انصاف کو کسی صورت احتجاج نہیں کرنے دینا۔ اسی لیے جو ڈپٹی کمشنر اور کمشنر تھے لاہور کے، انہوں نے تحریک انصاف کو اجازت نہیں دی جلسہ کرنے کی اور احتجاج کرنے کی۔ عورت مارچ کو لاہور ہائی کورٹ نے اجازت دے دی، لیکن تحریک انصاف کو اجازت نہیں دی گئی۔ تو وہ جو ملاقات ہوئی تھی مریم نواز صاحبہ کی لاہور میں کور کمانڈر لاہور کے ساتھ، اس میں بھی یہی گفت و شنید ہوئی تھی۔ اور اس کے بعد جو ملاقات ہوئی تھی مریم نواز صاحبہ کی راولپنڈی اسلام آباد میں جا کے، آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ اسی دن وہ اس ملاقات کے بعد سیدھی راولپنڈی اسلام آباد پہنچی تھیں اور وہاں پر انہوں نے ایک خفیہ ملاقات کرنی تھی۔ اور اب ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہ خفیہ ملاقات بھی اسی بارے میں تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کو کہیں پر بھی جلسہ جلوس آواز نہیں اٹھانے دینی۔ دفعہ 144 لگائی گئی اور پھر دوبارہ سے آواز نہیں اٹھانے دی گئی، اور میڈیا نے، آزادی اظہار رائے نے، کسی نے اس کے اوپر آواز نہیں اٹھائی، بلکہ خاموشی اختیار کیے رکھی اور کوشش یہی کی کہ معاملات جو ہیں وہ آگے چلیں۔ اب دوسری طرف اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک اور نئی گیم کھیلنے جا رہی ہے۔ وہ گیم ذرا تھوڑی لارجر ہے، اس کو سمجھ لیجئے گا۔ ویسے تو آپ پچھلے سال میں 3-4 دفعہ مائنس عمران خان کے بارے میں سن چکے ہیں، لیکن اب مائنس عمران خان کا ایک نیا فارمولا جو ہے وہ پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ انٹروڈیوس کروانے جا رہی ہے۔ جو نیا فارمولا ہے اس میں عمران خان کی برائیوں پر، عمران خان کے جو ریاست کے اوپر حملے ہیں جو سو کالڈ انہوں نے بنائے ہوئے تھے، عمران خان کی کردار جو کریکٹر اسیسینیشن تھی اس کے اوپر، ان چیزوں کے اوپر بیسڈ نہیں ہے۔ عدت میں نکاح پر بیسڈ نہیں ہے، توشہ خانہ پر بیسڈ نہیں ہے، القادر پر بیسڈ نہیں ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے پھر کس چیز پہ بیسڈ ہے؟ جی ہاں، وہ کر کے دیکھ لیا لیکن وہ کام نہیں آیا۔ جتنا بتایا کہ عمران خان ملک دشمن ہے، عمران خان کرپٹ ہے، عمران خان جو ہے وہ ریاستی اداروں کے خلاف ہے، فوج کے خلاف ہے، عوام اور جڑتی گئی ہے۔ عمران خان کا کردار ٹھیک نہیں، عمران خان کا مذہب ٹھیک نہیں، عمران خان کی شادی ٹھیک نہیں، وہ جو کچھ بھی کیا اس سے عوام اور جڑ گئی۔ اب نیا ورژن آ رہا ہے مارکیٹ کے اندر۔ وہ ورژن یہ آ رہا ہے کہ اب پی ٹی آئی کے جو لیڈران ہیں ان کو یہ بتایا جائے گا کہ عمران خان کو تو ہم نے آنے نہیں دینا۔ آپ سیاسی لوگ ہیں، آپ کا سیاسی فیوچر ہے، آپ سیاست میں اسی لیے آئے ہیں کہ آپ کا سیاسی فیوچر ہے، آپ نے ایم این اے بننا ہے، ایم پی اے بننا ہے، آپ نے ڈھیر سارا پیسہ بھی کمانا ہوگا، آپ نے بڑے بڑے عہدے بھی لینے ہوں گے، آپ نے دوبارہ بھی الیکشن لڑنے ہیں۔ تو عمران خان نے تو آپ کو جینے نہیں دینا سیاسی طور پر اس طرح سے، اس نے تو احتجاج کی کال اور آپ کا فیوچر بھی تباہ کرنا ہے۔ دیکھیں، ملکی وسیع تر مفاد میں ہمیں آپ کا فیوچر عزیز ہے۔ اب آپ کو لگ رہا ہوگا میں مذاق کر رہا ہوں، نہیں، ایسی میٹنگز ہوئی ہیں، ایسی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی میٹنگز ہوئی ہیں جس میں یہ طے پایا ہے کہ اب تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو انگیج کرنا ہے اور انہیں یہ بتانا ہے کہ دیکھیں ہم نون لیگ سے تنگ آ گئے ہیں، ہم پیپلز پارٹی سے بھی تنگ آ گئے ہیں، ہم سے غلطی ہو گئی ہے، یہ کرپٹ لوگ ہیں، ہم انہیں سپورٹ کر بیٹھے لیکن انہوں نے ملک ڈبو دیا۔ آپ نے حال ہی میں اسد عمر صاحب کی جو سٹیٹمنٹ سنی تھی، یہ نہیں کہ اسد عمر صاحب نے ان کے کہنے پہ سٹیٹمنٹ دی، میں وہ ان کا انڈیپینڈنٹ تجزیہ ہے اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اب انڈیپینڈنٹ تجزیہ، اور جو بہت ہی معروف صحافی فخر صاحب ہے ان کی سٹوری بھی تھی کل کی، جس میں انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کے ذمہ سارا قصور ڈالا جا رہا ہے، پیپلز پارٹی کو فارغ کیا جا رہا ہے اور نئے الیکشن کی طرف جا رہے ہیں۔ اب اسد صاحب کا جو بیان ہے، صحافی فخر جو کہ بہت آنیسٹ انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہے، میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں، ان کی سٹوری، ان دونوں کو جوڑیں اور پھر ہمارے پاس جو سٹوری ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے اس کو جوڑیں تو آپ کو ساری بات سمجھ آ جائے گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو انگیج کیا جائے گا، انہیں یہ کہا جائے گا کہ دیکھیں
یہ نون اور پیپلز پارٹی بہت کرپٹ ہیں، ہم سے غلطی ہو گئی، ہم ان کے ساتھ انگیج کیے، ہم اس غلطی کو درست کرنا چاہتے ہیں. تو جو پی ٹی آئی کے لوگ ہوں گے وہ کہیں گے کریں درست، ان کی حکومت ختم کریں. تو آگے سے کہا جائے گا کہ نہیں، ہم عمران خان کو کسی صورت نہیں لا سکتے، معاملہ اب بہت دور چلا گیا، ریاست ٹوٹ جائے گی. دیکھیے ریاست جو ہے وہ تو فوج کی طاقت سے ہے، اگر فوج کی طاقت کو ڈینائی کر دیا گیا، آرمی چیف کی ہیبت ختم ہو گئی، ادارے کا جو ایک بھرم ہے، روب دبدبا ہے، یہ اس طرح کے خالی فرسودہ باتیں کی جائیں گی، وہ ختم ہو گیا تو پھر ریاست نہیں چل سکے گی. ریاست کے وسیع تر مفاد میں، یاد ہے نا آپ کو ڈاکٹر مشتاق جی، سینیٹر مشتاق صاحب جو ہیں جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق، انہوں نے بتایا تھا کہ جنرل فیض حمید پہنچے تھے ان کے گھر جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن لینے کے لیے، اور فرمایا کیا تھا کہ ہم مودی کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم سب ایک ہیں، کہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے پیچھے سب ایک ہیں. ذرا غور کیجئے، مودی کو کوئی اور پیغام نہیں ہم دے سکتے، مودی کو آرمی چیف کی ایکسٹینشن پر ہی پورے قوم نے اکٹھے ہو کے پیغام دینا ہے. ذرا منجن دیکھیے کیسے کیسے بیچے جاتے رہے. ظاہر ہے ہمارے زمانے میں بیچا گیا، ہم بھی قصوروار ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، ہماری بھی غلطی ہے، ہمیں بھی اس کے اوپر سرنگو ہونا چاہیے جتنا بھی ہو سکیں. لیکن آپ ذرا منترا دیکھیں جو میں آپ کو کہتا ہوں، ملکی سلامتی، مذہب، اپنا امت مسلمہ، ہر کانسیپٹ بیچا جاتا ہے اپنے فائدے کے لیے. اب اس ٹائم جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن چاہیے تھی تو اس ٹائم مودی کو پیغام دینا تھا پوری قوم نے یکجا ہو کے اکٹھے ہو کے. لیکن جب ٹھکائی کرنی ہو، جب کشمیر میں سے لوگوں کو اغوا کر کے غائب کرنا ہو، آپ کو احمد فراد جیسے شاعر کی بات ہو، یا حال ہی میں ایک سنگر کو اٹھایا 5 فروری والے دن جس نے صرف اور صرف مریم نواز کے خلاف سبدی ماں آ گئی یہ والا گانا گایا، حالانکہ وہ شاعری تو مریم صاحبہ نے خود کروائی تھی اپنے لیے، اس نے صرف اس پر گانا بنا دیا تو ہم نے اٹھا لیا. تب مودی کو پیغام ہمیں یاد نہیں رہتا، مودی کو پیغام ہمیں یاد رہتا ہے جب ہمارا اپنا فائدہ ہو. تو بہرحال اب تحریک انصاف کے لوگوں کو کہا جائے گا کہ عمران خان تو مائنس ہے، وہ تو آ نہیں سکتے، تو آپ اب ہمارے پاس واحد آپشن ہے. تو دیکھیں جو نون ہے اور پیپلز پارٹی ہے وہ تو کرپٹ ہے، ہم نے ان کے ساتھ نہیں چلنا. تو پھر آپ ایک ہمارے پاس واحد آپشن ہے، تو اب عمران خان کو مائنس کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو کسی کو وزیر اعظم بنائیں گے، کسی کو، تو آپ آئیں اور عمران خان کو آپ بھی منائیں، نہیں مانتے تو ہم انہیں مائنس کر دیں گے. اور آپ کا جو کریئر ہے تو اس طریقے سے پارٹی کے اندر آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں ڈویژن کریٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی. اب یہ کامیاب ہوں گے کہ نہیں وہ میں آپ کو پہلے ہی بتا دیتا ہوں، وہ یہ نہیں ہو سکتے. جیسے ان کی باقی تمام چیزیں ناکام ہوئی ہیں یہ بھی ہوں گی، کیونکہ عوام اور عمران خان ایک دوسرے کے ساتھ بہت ہی ایک دلی رشتے کے طور پر جڑے ہوئے ہیں. بہرحال یہ اب بتائی جائے گی، اس میں کام شروع ہو گیا ہے. صحافی فخر صاحب کی میں نے آپ کے سامنے رپورٹ بھی رکھی ہے. اس کے بعد 4 ارب 10 کروڑ کی، جی ہاں 4 ارب 10 کروڑ کی کرپشن کے الزامات اب محی الدین وانی ہیں، تو وہ نون لیگ کے بہت قریب، لیکن وہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی بہت قریب ہیں. سیکرٹری ہیں تعلیم اور پیشہ ورانہ تعلیم کے، وہ اور جو فنی تربیت اس کے وہ سیکرٹری ہیں فیڈرل. اچھے آدمی ہیں، اچھے آدمی کا مطلب یہ ہے کہ بڑے لائق فائق آدمی ہیں اپنے کام میں. اب انہوں نے 4 ارب 10 کروڑ روپے کا آڈٹ مانگ لیا ہے پیپلز پارٹی سے، اور یہ کہا ہے کہ بتائیں یہ پیسے کہاں لگے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ قائم علی شاہ، شرجیل میمن، نیب ریفرنسز، یہ تمام چیزیں اگر ملا کے پڑھیں اور فخر صاحب کی سٹوری پڑھیں کہ پیپلز پارٹی کی بہت کرپشن ہے، ان کو آپ فارغ کر دینا ہے، تو پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ معاملات کدھر چل رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ نے اپنا کام جو ہے وہ کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مارکیٹ میں یہ بھی ہوا آنی شروع ہو گئی ہے کہ نئے الیکشن کمیشن کا، چیف الیکشن کمشنر کا انتخاب جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے. تو یہ جو نیا ایک منترا ہے عمران خان کو مائنس کرنے کا، اور اس کی بیس ہوگی نون اور پیپلز پارٹی کرپٹ، پی ٹی آئی واحد آپشن لیکن مائنس عمران خان. تو پہلے سٹک تھی، اب کیرٹ. اب ان تمام جو پی ٹی آئی کے کچھ لوگ ہوں گے جن کو انگیج کریں گے، ان کو کیرٹ دکھا کے، اب گاجر دکھا کے ان کو اپنی طرف متوجہ، فائدہ دکھا کے انہیں اپنی طرف متوجہ کیا جائے گا. اگلی خبر آپ کے سامنے اے آر وائی سے رکھتے ہیں. کل وہاں پر چلتا ہوا شو، جی ہاں خاور گمن اور چودھری غلام حسین صاحب کا چلتا ہوا شو جو ہے وہ بند کر دیا گیا. شہزاد اکبر صاحب کی یہ سٹوری ہے، کریڈٹ ان کا ہے، ان کو دے رہے ہیں چلتا ہوا شو. اس کی وجہ کیا تھی کہ اس میں چودھری غلام حسین اور خاور گمن درست پوسٹ مارٹم کر رہے تھے کہ 8 فروری 2024 کو کیا ہوا. یہ پہلی دفعہ نہیں ہے چودھری غلام حسین کے اوپر آفت ٹوٹی، اس سے پہلے بھی ٹوٹتی رہی ہے، لیکن ان کو ہم ان کی ستائش کرتے ہیں کہ اس مشکل ماحول میں انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا اور اپنی آواز جو ہے وہ اٹھاتے رہے ہیں.
उससे अगली खबर आपके सामने रखते हैं। जो कज़ाफ़ी स्टेडियम, उसकी तकरीब रोनमाई हुई। ज़ाहिर है उसमें बड़ा पैसा खाया है मोहसिन नकवी साहब ने यकीनी तौर पर, और वो उसकी तज़ीन और आयश की ही इसलिए गई होगी। खाता है तो लगाता भी है, असल में लगाता है तो खाता भी है। जब लगाएंगे तो खाएंगे ना, कोई काम करेंगे तो उसमें से माल बनेगा ना। बहरहाल वो जो तकरीब रोनमाई हुई, पहले तो उसमें नून लीग हो और दो नंबरी ना करे, जैसे हाल ही में बिलावल जरदारी साहब ने वाशिंगटन में स्क्रीन के आगे खड़े होकर तस्वीरें खिंचवा के आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की, वैसे ही यहाँ भी किया गया। जो तकरीब रोनमाई थी वो दिखाई गई सोशल मीडिया पर नून लीग की तरफ से, जो दुबई के अंदर यूएई के अंदर उनके किसी स्टेडियम में कोई तकरीब रोनमाई हुई थी। शायद फीफा वर्ल्ड कप की हुई हो कतर में, या मुझे नहीं पता एग्जैक्टली कौन सी थी वो तकरीब, लेकिन उसकी जो तस्वीरें थी और उसकी वीडियोस जारी की गई और कहा कि ये कज़ाफ़ी स्टेडियम के अंदर हो रहा है। आई मीन पसंद साड़ी खर्चा सजना दा, मतलब ये कि वीडियो वो दिखाएंगे, बिल उस लेवल के बनाएंगे, काम ज़रा थोड़ा फीका होगा। बहरहाल वो जो तकरीब रूनमाई हुई है उसमें शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर की। और अब आपने देखा होगा कि 26 नवंबर के बाद, खुसूसी तौर पर 27 नवंबर के बाद, शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ की डायरेक्टली कोई भी तारीफ़ नहीं की। और कल उन्होंने जो पंजाब के अंदर कज़ाफ़ी स्टेडियम की तकरीब में उन्होंने मोहसिन नकवी की तारीफ़ें की। अब कभी ऐसा तो नहीं होता ना कि बॉस जो है वो एक आध जुमला तो कहता है, शाबाश देता है, सताइश करता है, लेकिन मोहसिन नकवी के जो कि वज़ीर दाखिला हो, वज़ीर आज़म मुल्क का, उसके जूते पॉलिश करना शुरू कर दे, ये आपने पहले नहीं देखा होगा। अब आपने देखा, आप सोच रहे होंगे कि ये अमूमी बात है। नहीं, ये अमूमी बात नहीं है। याद कीजिए 27 नवंबर को शहबाज शरीफ साहब ने एक तकरीर की थी जिसमें उन्होंने 26 नवंबर को होने वाली तमाम कत्लो गारत का जिम्मेदार आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को ठहरा दिया था। की तारीफ थी लेकिन ढोल उनके गले डाल दिया था। कहा था कि अगर वो ना होते तो हम इन सबको कंट्रोल ना कर सकते। ये जो जत्था आया था, ये जो इंतशारी आए थे, इनको भगाने में, इनको मैनेज करने में सारा सेहरा, सारा क्रेडिट, जी हाँ लफ्ज़ था, सारे का सारा क्रेडिट आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को जाता है। कहने का मतलब ये था कि ये जो कत्लो गारत हुई, ये सब कुछ हुआ, ये सारे का सारा उनके गले है, मेरे गले कुछ नहीं है। ये बड़ी स्मार्ट मूव थी, लेकिन दूसरी तरफ अच्छी नहीं लगी। उन्होंने उस दिन से ये कहा कि आपने ये क्या किया, तो आगे से शहबाज शरीफ ने ये जवाब दिया, ज़राए बताते हैं कि जी मैंने तो तारीफ़ की। उन्होंने कहा आज के बाद आपने तारीफ़ नहीं करनी आर्मी चीफ की। ये शहबाज शरीफ पर अब पाबंदी है। आप देखेंगे एक आध जुमला कहीं बोल दें तो बोल दें, लेकिन वो सिपा सालार और वो लंबी पॉलिश और तारीफ़ें अब शहबाज शरीफ को करने की इजाज़त नहीं है, ये रोक दिया गया है। तो फिर अब वो तो आदत से मजबूर है, वो पॉलिश मारे बगैर तो रह नहीं सकते। अब क्योंकि मोहसिन नकवी तो आर्मी चीफ के घर के आदमी हैं, तो उन्होंने फिर कहा कि चलें बड़े साहब की तारीफ़ की, नहीं तो वाया मीडिया हम जो है इनकी तारीफ़ कर लेते हैं। तो इसलिए आजकल आप देखेंगे शहबाज शरीफ जो हैं वो उनकी बूट पॉलिश करते हुए आपको मोहसिन नकवी की नजर आएंगे। ये अमूमी बात नहीं है, इसके पीछे भी कहानी है। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने, और अगली खबर आपको मैंने कहा था कि जो सवाबी में जलसा है उसमें जो सुहेल अफरीदी ने एक तकरीर की है, उसका एक टुकड़ा हमने आपको सुनवाना है, ये जरा सुनिए। 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान की तारीख में बदतरीन धांधली हुई है, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों से एक सवाल करता हूँ, आप लोगों ने उसका जवाब देना है कि मेरे पाकिस्तानियों, 8 फरवरी को ये धांधली सियासी पार्टियों ने की थी? क्या ये धांधली सियासी पार्टियों ने की थी? क्या ये धांधली एस्टेब्लिशमेंट ने की थी? क्या ये धांधली एस्टेब्लिशमेंट में की थी? तो आज इस फ्लोर से हम उनसे ये पूछते हैं जो वीर बाबू की तरह रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, क्या हमारा सियासत से कोई लेना देना नहीं है? तो ये धांधली तुम्हारे बाप ने की थी। सुन लिया आपने, वाज़े सुहेल अफरीदी ने कहा कि अगर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने, ज़ाहिर है आर्मी चीफ और दूसरे लोगों की तरफ बड़ी सख्त बात की है उन्होंने, सुहेल अफरीदी साहब ने, उन्होंने कहा कि अगर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने धांधली नहीं की तो फिर ये क्या किसी के बाप ने की है? बड़ी उन्होंने धुआंधार और सख्त सवाल पूछा है, और बात वाकई जायज़ है। और भी इसमें बहुत सारी तकारीर हुई हैं, उनको सुबह के व्लॉग में कवर करेंगे, लेकिन फ़िलहाल यही बता सकते हैं कि तमाम तर पाबंदियों के बावजूद, भले पाकिस्तान के अंदर हो भले पाकिस्तान के बाहर हो, पूरी अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है और भरपूर तरीके से उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया है और मुजाहरा भी किया है। मुझे यहाँ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।